رات ساڑھے آٹھ ہو گئے تھے دیپک کے کل کافی خراب تھا میرے پاس لے لو باقی چلو جی ہاتھ کرو نا اگے اپنے ہاتھ ڈال بھیا وہ ڈال دیں گے اس کو لینا اپنے اپنے ہاتھ لا لو بیٹا ایک دوسرے ماسانا ماسے بساخ ماسے شکر بخشے کے پرتی بنے ہم تیتھو اپنا اپنا گوتر اپنا اپنا نام لے لو مہاکالی ماسو راج بار بھی پڑھتا تھا مہا دو سنگھ کی جوڑا ماتا کرنا چکر سنکم سنگ گلاسن سوک سن ایڈے سن کا یا محسوس بدے ہر کر جو ہت مدر بول ساجے دربار کی جے اس بیٹھے سارے کیا ٹکن دیو کٹھے کے سارے نہیں ٹکن دو مگر نے تپ جائے ہتھ لا لو بس ہیں اے ہتھ لا لو ڈبا دے چلن بڑے ڈبا دے ڈبا دے اوکے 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 ہاتھ لا لو جی دور ہے ہاتھ لا لو چلو کرو سواہ سواہ سواہ
ਸਵਾਹਾ ਸਵਾਹਾ ਅਪਾਨੈ ਸਵਾਹਾ ਸਵਾਹਾ ਗਿਆਨੈ ਸਵਾਹਾ ਸਵਾਹਾ
ਸੁਹਾਣਾ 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 ਓਮ ਸੁਹਾਣਾ ਸੁਹਾਣਾ ਖੜੇ ਜਣ ਸਾਰੇ ਜਣੇ ਲੈ ਲੋ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਲੋ ਹੈ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਝਾੜਨੇ ਬਾਅਦ ਚ ਓ ਮੁਰਦਾ ਨਾਮ ਦੀ ਬੋਲ ਤੇ ਮੁਰਦੀ ਪਿਆ ਮੈਂ ਸਾਰ ਨਤਜਾ ਭਰ ਲੋ ਬੇਟਾ ਮੋਬਾਈਲ ਛੱਡ ਦੋ ਮਿੰਟ